बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। हम सब इस वक्त जिस दौरानिये से गुजर रहे हैं, इसमें मैं ये नहीं कहूँगी कि यह मुश्किल है, इसलिए क्योंकि जिसने जैसी ऐनक अपनी आंख पर लगाई है वो वैसे ही हालात को देख रहा होता है। कभी कभी इंसान के देखने का जो जाविया है वो खूबसूरत चीज़ को भी बदमज़ा बना देती है, और कभी कभी इंसान मुश्किलात के अंदर भी मा रअयतु इल्ला जमीला कहता है। तो हम इसको अल्लाह की जानिब से आने वाला एक ऐसा सवाल कंसिडर करेंगे जो जिस पीरियड से हम गुजर रहे हैं, कि इसमें हमारी ये आजमाइश है कि हम आजमाइशात के सामने अपने आप को किस तरह से रखते हैं। एक मजबूत मस्बत अंदाज में चीज़ों को देखने वाला, जैसी जनाब ज़ैनब कुबरा थी, या फिर उन आजमाइशों के सामने मुख्तलिफ तजुर्बात करने वाला। थकने या हारने वाले हम हो नहीं सकते। हम शिकस्त खुर्दा अपने आप को कहते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि हम ये ईमान रखते हैं कि अल्लाह ने हमारे ऊपर कोई बड़ा अजाब नाजिल नहीं किया। अल्लाह ने अभी भी हमारे पास हमारी कुदरत को, हमारे इख्तियार को आज़ाद रखा हुआ है, और उसके मुताबिक हम अपने लिए कोई भी तदबीर अपना सकते हैं। अब जो हमारे पास इलाज है वो ये है कि हमें ये कहा जाता है कि अपने आप को एक लिमिटेड सर्कल में और एक लिमिटेड एरिया के अंदर बाउंड कर लें। यानी हम लोग खुद को एक ऐसे क्वारंटीन में, एक ऐसी गोशा नशीनी में रखें जहां पर हमारा इंटरेक्शन बहुत सारी चीज़ों से ना हो। और अगर इसको मैं हदीस के पैराए में बयान करना चाहूँ तो अमीर अल मोमिनीन फरमाते हैं कि अल्लाह को पाने के लिए दुनिया को तर्क करना पड़ता है। अल्लाह को हासिल करने के लिए दुनिया से गोशा नशीनी इख्तियार करनी पड़ती है। और अगर हम इस गोशा नशीनी को, इस क्वारंटीन पीरियड को इस तरह से लें कि अहले बैत ने इंसान की तन्हाई को, उसके सोशल चीज़ों से दूर रहने को, माशरती फ़आलियत से किनारा कशी इख्तियार करने को किस जाविये में लिया है, तो पहली हदीस जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है, आप फरमाते हैं कि अल्लाह की इबादत के लिए तन्हाई इख्तियार करो, क्योंकि तन्हाई अल्लाह के नफ़ा बख्श खजानों में से एक है। और फिर उसके बाद अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं अल-उज़लतु इबादा, गोशा नशीनी इख्तियार करना, तन्हा रहना, ये इबादत है। क्यों? क्योंकि गोशा नशीनी के अंदर जो महवर व मरकज है वो अल्लाह और तुम्हारी ज़ात है। यानी अल्लाह और हमारे दरमियान कोई दूसरा वजूद, कोई दूसरा मुहर्रिक ऐसा नहीं आ सकता जो हमें अल्लाह से दूर कर सके। इसीलिए फरमाया कि तन्हाई इबादत गुजारों का आराम और उनकी आसाइश है। वो उसके अंदर अपने लिए रिलीफ महसूस करते हैं। ये आइसोलेटेड पीरियड जो हम गुजार रहे हैं, अमीर अल मोमिनीन ग़ररुल हकम में इरशाद फरमाते हैं अल-उज़ला अफ़ज़लु शियमिल इल्यास। जो होशियार तरीन लोग होते हैं, जो समझदार तरीन लोग होते हैं, वो हमेशा तन्हाई इख्तियार करते हैं। वो हमेशा अपने लिए अपना पीरियड रखते हैं। वो हमेशा अपने आप को अपनी ज़ात से जुड़े हुए रखते हैं। वो हमेशा अपने आप को माशरे के अंदर, अफराद के अंदर, ग्रोहों के अंदर नहीं देखते, बल्कि उनका अपना भी, अपने लिए भी एक वक्त होता है। लिहाजा जो आपका क्वारंटाइन पीरियड है, ये आपका वक्त है, ये आपके इख्तियार में है। ये आपको अल्लाह से नज़दीक करने के लिए और मखलूक़ात से दूर करके खुद को डिस्कवर करने का एक अनमोल मौका है। इसीलिए इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते अल-उज़लतु सलामा, तन्हाई जो है वो सलामती के लिए है। अपनी तन्हाइयों के अंदर अपने लिए उलझने नहीं, सलामती, खैर तलाश करें। इमाम काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं अस्सब्रु अलल वहदा अलामतु अला कुव्वतिल अक़ल। तन्हाई के अंदर अगर कोई काबू पा जाता है, अगर कोई सब्र कर जाता है, तो ये उसकी ज़ीरकी और उसके अक्ल के कवी होने, अक्ल के स्ट्रॉन्ग होने की अलामत है। और फिर उसके बाद फरमाया जो भी अल्लाह की मारिफत हासिल करता है वो दुनिया से दूरी इख्तियार करता है, और जो अल्लाह को अपनाने के लिए दुनिया से दूरी इख्तियार कर लेता है वो अल्लाह के करीब हो जाता है।
اور پھر اس کے بعد اتنی خوبصورت حدیث ہے، امام موسیٰ کاظم علیہ الصلاۃ والسلام انسان کی تنہائی کا نتیجہ بتاتے ہیں کہ جب وہ اپنے آپ کو معاشرتی چیزوں سے دور کرتا ہے اور اکیلا ہو جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے. فرماتے کان اللہ الانیسہ فی وحشتہ، جو انسان اپنے آپ کو اللہ کے لیے قریب کر لے، دنیا سے دور ہو جائے اور اپنی تنہائی میں اللہ کو تلاش کرنا شروع کر دے تو اس کی اس تنہائی میں اللہ اس کا دوست بن جاتا ہے. پہلی بات فرمایا وصاحبہ فی الوحدتہ، اور جو اس کی گوشہ نشینی میں اس کا اپنا ٹائم ہے اللہ اس کی ہم نشینی اختیار کرتا ہے، اللہ اس کا ساتھ بن جاتا ہے، اللہ اس کا یار تنہائی بن جاتا ہے. پھر فرمایا والغناء فی علتہ، اور وہ تنہائی اس کو ہر غیر سے بے نیاز کر دیتی ہے، وہ کسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں رہتا، اس کو اللہ کے اوپر توکل اور توسل اور بھروسہ کرنے آ جاتا ہے. لہٰذا ہمارے لیے یہ جو وقت ہے، یہ تنہائی ہے، یہ جو کوارنٹین پیریڈ ہے، یہ میں یوں کہوں گی اس کو کہ آپ یہ نہ سوچیں کہ اس سے پہلے کسی امت کے اوپر ایسی آزمائش ہی نہیں آئی، یہ تو بالکل ہی ایک نئی چیز ہے اور اب ہم اس کو کس طرح سے ٹیکل کریں. ہمارے پاس پہلے کوئی اگزامپل موجود ہوتی تو ہم شاید اس کو بہت اچھے طریقے سے ڈیل کرتے. آپ اس کو ایسے دیکھیے کہ پہلے اللہ نے کسی اور کو یہ اپرچونٹی بھی تو نہیں دی کہ وہ ماہ شعبان میں دنیا کی ہر فکر سے آزاد ہو کر خود کو ڈسکور کرے، اپنے اوپر توجہ دے، اپنے بارے میں جانے، اپنی پریورٹیز کو درست کرے. وہ یہ دیکھے کہ اس کی ترجیحات درست تھیں یا نہیں تھیں، اس نے اپنی ذات میں کہاں کمی چھوڑ دی، اس نے اپنے وجود کو کہاں کھوکھلا چھوڑ دیا، اور وہ کون سی چیزیں ہیں جو اس کی روح یا اس کی ذات کو سیراب کرنے کے لیے کم تھیں، اور وہ ویکیومز اور وہ فلاز اب کس طرح پر کیے جا سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں پوری تصویر دیکھنے کی ضرورت ہے. دیکھیں ہم اگر پزل کے ٹکڑے الگ الگ دیکھیں نا تو کبھی بھی ہم لوگ ایک اچھے کنکلوژن تک نہیں پہنچ سکتے. ہم اگر اس پزل کے ٹکڑوں کو جمع کریں اور دیکھیں کہ پوری تصویر کیسی ہے تو صرف کیا ہمارے اوپر ایک وبا آئی ہے؟ نہیں، اس کے ساتھ ساتھ ماہ رجب، شعبان اور ہماری منزل ماہ رمضان، اور ماہ رمضان کا نتیجہ عید الفطر ہے. ہم اس سفر کو اگنور نہیں کر سکتے، اس کے اندر جو اللہ نے بلیسنگز رکھی ہے اسے اگنور نہیں کر سکتے. کیونکہ ماہ شعبان رحمت للعالمین کا مہینہ ہے، اور رحمت للعالمین کی رحمت جو ہے وہ ہر چیز کے اوپر اللہ نے بھاری رکھی ہے. اور جب اللہ نے رحمت للعالمین کی ذات سے امت رحمت للعالمین کو ایک ایسے وقت سے گزارا ہے تو میں اس کو ایسے کہوں گی کہ یہ ہمارے اعمال، ہماری عبادات، ہماری دعاؤں، ہماری مناجات کو اور عمیق کرنے کے لیے اور گہرا کرنے کے لیے ہے. ہم اللہ سے اور زیادہ قریب کس طرح ہو سکتے ہیں، ہم اپنی عبادتوں کے اندر اور کتنی زیادہ خالصیت، اخلاص، سنسیریٹی لا سکتے ہیں، اور ہم کتنا بے فکر ہو کر اللہ کے حضور حاضر ہو سکتے ہیں. یہ موقع اس سے پہلے کبھی کسی کو نہیں ملا، اور یہ مجھے اور آپ کو ملا ہے، اور یہ ہمارے لیے ایک بڑی اپرچونٹی ہے کہ ہم اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اپنی گوشہ نشینی کو، اپنی دنیا سے آزادی کو، اپنی فکروں سے آزادی کو، اپنی اولاد کے وقت کو، اپنے خاندان کے وقت کو، اپنے گھر کے ماحول کو بنانے کے لیے ہر چیز کو صحیح جہت دیں، صحیح پاتھ پر لے کر جائیں. اور جب ہم یہ کرنا شروع کریں گے آپ یقین کیجئے کہ آپ کو اپنی ذات کے اندر ایک اتنا مثبت رجحان نظر آئے گا کہ آپ خود کو ڈسکور کریں گے. انسان نے جس چیز کو سب سے زیادہ اگنور کیا ہے وہ یہ کہ اس نے ہر چیز کے اوپر تحقیق کی ہے، ہر چیز کو ڈسکور کیا، ہر چیز کو جاننے کی کوشش کی ہے سوائے اپنی ذات کے. ہمیشہ ہم نے دوسروں کو اسٹڈی کیا ہے، ہم نے دوسری چیزوں کو دیکھا، اپنے سوا دیکھا ہے. ہاں وہ چیزیں ہم سے ریلیٹڈ ضرور ہوتی ہیں، لیکن یہ ٹائم یہ ہے کہ ہم اپنی ذات کو دیکھیں. میرے مولا امام زین العابدین نے فرمایا افضل المعرفہ معرفت الانسان لنفسہ، انسان کی سب سے بڑی معرفت یہ ہے کہ وہ اپنے نفس، اپنی ذات، اپنے وجود سے آشنا ہو جائے. تو یہ ٹائم ہے ہمارے پاس کہ ہم افضل ترین معرفت کی جانب آ سکتے ہیں. یہ ایک وبا نہیں ہے، یہ ایک اپرچونٹی ہے، اور یہ ماہ شعبان میں آئی ہے تو یقینی طور پر اس کے اندر ہمارے لیے بہت ساری ایسی فضیلتیں موجود ہیں جن کو ہم جتنا
آپ کے ڈگ آؤٹ کریں گے اتنا زیادہ ہم گہرائی میں، اتنا عمق میں، اتنا زیادہ ہم اس کے جواہرات تک اور اس کی حقیقت تک پہنچ سکیں گے. اس کو آزمائش سے زیادہ اللہ کے تقرب کا ذریعہ بنائیں، اور پھر جب ہم یہ کریں گے تو دیکھیں کس طرح معاشرہ جو ہے نا اس کی سوچ چینج ہوتی ہے. میری دعا ہے سب کے لیے کہ پروردگار عالم دنیا میں جہاں جہاں لوگ رہ رہے ہیں سب کو اس کے اندر سے خیر سمیٹنے کا موقع دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.